فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم كما تحب ربنا وترضى عدد ما تحب ربنا وترضى. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالأمر وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالله فتركتم الجهاد خلت الله عليكم الله لا ينزعوا حتى تربيوا إلى دينكم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم دوستوں یہ ہفتہ نشانوں کا بے پناہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے مبارک کی نسبت پر ہم جیسے انسانوں کو دنیا کی زندگی کا بڑا حصہ دنیا کی غفلتوں میں اور خواہشات کی دلدلوں میں گزر گیا اس کے باوجود اور ایسے زمانے میں جس زمانے میں مسلمان کا اسلام پر چلنا اور مومن کا ایمان کے تقاضوں کو پہچاننا مشکل ہو چکا ہو اور آدمی رات دن صبح شام اپنی تنہائیوں اور مجموعوں میں اپنی اسی زندگی کی ضرورتوں میں اور دنیا کے تقاضوں میں الجھا ہوا ہو یہ اللہ کا انعام ہے کہ اللہ رب العزت نے دین کی محنت بھی دی اور دین کی نعمت بھی ہمیں عطا فرمائی اور نعمت دین کی حفاظت میرے دوستو اس کی محنت دین میں ہے. اگر دین کی محنت زندگی میں ہوگی تو اللہ پاک دین کی نعمت کی حفاظت بھی کرے گی. نعمت اگر کسی انسان کو ملے لیکن اسے شعور نہ ہو کہ یہ نعمت کیا ہے, اس کی قدر و قیمت کیا ہے, آدمی کے لیے راحت کا اور اس کی سہولت کا سبب ہے. آواز کرتی جاؤ آ رہی ہے تو نعمت کا اگر آدمی کو شعور نہ ہو تو وہ نعمت بھی آدمی کے لیے راحت کا اور اس کی زندگی کی تعمیر کا سبب ہے. اگر کسی ناکام بچے کے ہاتھ میں 100 کروڑ دے دی جائے تو اس کی دلچسپی اس میں نہیں ہوگی, اس کے مقابلے میں چاکلیٹ دے دو یا چاندی دے دو تو وہ اسے دیکھ کر اس کو لینے کے لیے تیار ہو جائے گا. تو جیسے ناکام بچہ ہے چاندی کو دے کر 100 کروڑ کو کہہ سکتا ہے, جیسے اہدام میں چاہتا ہے کہ اس انسان کو جو اپنی وفاداری اور لوگوں میں زندگی گزار رہا ہے اس ناکام انسان کو بجائے ایمان پردان کرنے کے اسے دنیا کی چکر دوڑ دیتا تو اس نے اس کا دین چھین لیا ہے. اور جب آدمی اپنے دین کی حقیقت کو نہیں پہنچاتا اور دین کی رحمت کو نہیں جانتا تو ایسے ہوتا ہے جیسے نادان بچہ 100 دنوں کو تیل دے یا پھاڑ دے تو اسی طرح اس کا خیال ہوتا ہے. اور جب تک آدمی نادانی میں ایسی کوئی حرکت کرتا ہے تو پھر تو باقی میں رحم ہوتا ہے کہ بچہ ہے, تفصیل ہے, نواقف ہے, اس نے ایسی حرکت کر دی. لیکن وہ دانا سمجھدار آدمی جو دین کا انسان کیا شعور نوٹ میں پہنچا ہو اور اس کے ہاتھ میں جو شعور نوٹ ہو وہ اس کو پار کر کے رہا ہو اور پھر لوگوں سے روٹی کا ٹکڑا مانگ رہا ہو, دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہو تو لوگ رحم کھانے کے بجائے اس کے اوپر غم کھائیں گے کہ اس نادان کو کیا ہوا کہ 4 کروڑ کی حراست کیا تھا, اس چیز کو تو ضائع کر دیا اور پھر چیز مانگنے کے راستے پہ لگ گیا. تو میرے دوستوں جیسے ہی لوگ کی بات کرتے ایک آدمی سمجھدار ہوتے ہوئے اپنی سمجھ کو استعمال نہ کرے اور ان چیزوں کو نہ پہچانے, اس سے زیادہ ان کی بات یہ ہے کہ اللہ کے ایمان کی دولت دی, اسلام کی نعمت دی,
ایمان کے لوگوں میں پانا اور پیدا ہوتے کے بعد اٹھاروں میں ہزاروں میں پانچوں دے جائے اپنے پاک پاپ کے ساتھ ہماری زندگی کی سانس کو شروع کروایا اور یہ انسان اپنی شعور کی اور بتاؤں گے تو یہ دنیا کو اور روٹی کی ٹکڑوں کو اور مردہ جواری تمناؤں کو اور مردہ چمندروں کو اور پانی اور واروں کو اپنے سامنے رکھ کر کے دلی بلا لے اور اس کے سامنے اپنا دین اپنی آخرت اپنا ایمان اپنے اللہ کی طاقت ان کی خزانے ان کی قدرت ان کے راستوں سے زندگی کا بنانا انسانوں کو اللہ کی قدرت کو پہنچانا ان کے محبوب نبی امام الانبیاء سیدی کی روڑے نہ پائے نامدار کاردار مدینہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آبائی قدیتوں کو پہچاننا ان آبائی سے اپنی زندگی کو آراستہ کرنا دوسروں کو ان آبائی نبوت سے متعلق بنانا اور ان کی زندگی کو اللہ کی نظر سے نکالنا یہ جو محنتوں کا منصب اس امت کو دیا گیا اگر یہ بھی برادر بچوں کی طرح اپنے ہاتھوں سے اپنے دین کو ضائع کرے اپنے ایمان کی قدر نہ کرے اپنی آخرت کو پہچانے نہیں اپنے انجام کو سوچے نہیں تو یہ انسان اس قدر فاضل لوگ ہے کہ خود بھی اپنے ایمان کو ضائع کیا اور دنیا میں بھی اسلام کو رسوا کرنے کا سبب بن گیا. اسی لیے میرے دوستوں اگر ہم یہ چاہیں کہ ہماری زندگی اسلام کی رسوائی کا سبب نہ بنے اور ایمان کی احمد کی قدر منزلت کرے اور اس کی برکتوں کو خود بھی پائے اور دوسروں کو بھی منتقل کرے تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جہاں دین کی دولت کو بتلائی اللہ کی طرف سے وہاں دین کی محنت کو بتلائی امت کو اللہ کی طرف سے کہ اگر اس دین میں تم چلنا چاہتے ہو اس دین کی تم برکتیں پانا چاہتے ہو اس دین کے راستے سے تم اللہ کی مددوں کو لینا چاہتے ہو اس دین کے ذریعے سے تم دنیا انسانیت کو آپ کا راستہ بتلانا چاہتے ہو تو یہ اپنی جان کو اور مال کو اللہ کی امانت سمجھو اور اللہ کے نام پر اور نبی کے نام پر اس کے خرچ کرنے والے بن جاؤ. یہ راستہ اس امت کو دیا گیا اور اس راستے کو چلنے کے لیے دعوت اللہ کی ایک مستقل محنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات سے لی اپنے گھرانے کے افراد سے لی اپنے چہیت کے صحابہ سے لی تو اس پورے مدینے کے معاشرے کو اس محنت پر اٹھایا جو مکی زندگی سے محنت کرتے کرتے بنا تھا کہ یہ امت کا مکھی کا طرفہ وہ ہے جو دنیا میں دین کی نسبت پر اپنی زندگی گزارے اور اپنی حیثیت کو ایمان کے اعمال کی اور آخرت کی بنیادوں پر پہچانے اپنی حیثیت کو تیل کے جیب کے اور روٹی کے ٹکڑوں کی بنیادوں کے دھوکے میں نہ ڈالے بلکہ اپنی حیثیت کو ایمان اعمال اور اپنی آخرت کی بنیادوں پر پہچانے والی بنے. نتیجہ یہ ہوا کہ جو دعوت اللہ کی محنتیں امت میں چلتی رہی اور امت دین کی محنتوں کے ساتھ دین کی نعمت کی حفاظت کو اپنی زندگی میں لیتے رہی تو اس دین کی محنت اور دین کے ماحول کی برکت یہ رہی کہ سڑک پر جھاڑو دینے والے انسانوں سے لے کر اقتدار کی کرسی پر بیٹھنے والا تک اپنے انجام اور نتیجے سے باخبر تھا کہ میرا انجام کیا نکلے گا میرا نتیجہ کیا بنے گا مجھے کس طرح اپنی زندگی کو گزارنا ہے اسے سامنے رکھ کر وہ اپنی زندگی کو تیار رہا ہے. اور جس زمانے میں عمر کے اندر سے دین کی محنتیں نکلی تو اس کے نتیجے میں دین کا مقصد زندگی کے اندر سے ادھر ہو گیا اب ان کے بچوں پر یہ عبادات آدمی کے کھوکھلے ہو گئے ارکان آدمی کی زندگی کے اندر سے ایک ایک کر کے ختم ہونے لگے یہاں تک کہ یہ عمر حلال اور حلال کی تمیز سے بھی محروم ہوگی اور اس میں شروع کی جل گیا کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے بلکہ عام دین انسانوں کی طرح جیسے وہ دنیا کو مقصود بناتے ہیں ویسے آج ہماری زندگی اور دنیا کو اپنا مقصد زندگی بنا کے چل رہی ہے حالانکہ دنیا مقصود بنانے کے لیے نہیں رہی جو دنیا چھٹے والی ہے جو دنیا آدمی سے جدا ہونے والی ہے وہ مقصد کیسے بنے گی مقصد تو وہ بنے گا جو اس کے ساتھ رہے اور مقصد وہ بنے گا جس کے ذریعے سے دوسروں کو رفا پہنچے اور مقصد وہ بنے گا کہ جس کے ذریعے سے اس کی دنیا اور آخرت دونوں جہاں کی کامیابی بنے اس لیے مومن کا مقصد ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنا اور مسلمان کا مقصد اسلام پر اپنی زندگی کو پھیلانا اور جمانا اس یقین کے ساتھ کہ اگر میں اللہ کی مانوں گا اور اللہ سے مانوں گا تو اللہ کی قدرت سے میری دنیا اور آخرت کو اپنے طرف سے بنائے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اللہ کے غیر سے امت کو ہٹایا وہ دنیا جس کے دردر میں انسان پھنستا ہے اور جس کے دھوکے اور نشے میں آدمی بہت کر اپنی زندگی کے اندر اپنے آپ کو بےدم بھی پاتا ہے اور مجبور بھی پاتا ہے اور مجبور بھی بنتا ہے کہ وہ سوائے اس کے لیے وہ دنیا کی سوچ دنیا کی فکر دنیا کی محنت دنیا کی کوشش اس کے علاوہ اس کے نشے نظر کچھ اور نہیں ہوتا
حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کو تسلیم اپنے اپنے زمانے میں، اور انبیاء کے سردار اور ہمارے آقا امام الانبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے زمانے کو یہ بتلانے کے لیے دنیا میں بھیجے کہ تم اپنی حیثیت کو بھی پہچانو اور دنیا کی حقیقت کو بھی پہچانو، اور تم کو اور اس کائنات کے بنانے والے خالق کی قدرت کو اور اس کی طاقت کو بھی پہچانو، تاکہ تمہاری زندگی ایمان کی حقیقت پر جمی رہے اور ایمان کی تقاضے پورا کرنے کی اندر سے تمہارے اندر توفیق و طاقت پیدا ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عمر کو دنیا کی بنیاد پر اٹھایا، دین کی بنیاد پر اٹھایا، اس لیے کہ اللہ کے ذمہ واقع عزت کے، سربلندی کے، کامیابی کے، سکون کے، چین کے، راحت کے دنیا اور آخرت کے اندر ہے، یہ سب کے سب ایمان اور ہمارے صالحات کی بنیاد پر ہے۔ ان میں سے کوئی بادہ دنیا پر اور دنیا کے ساز و سامان پہ اللہ کا نہیں ہے۔ اگر دنیا اور دنیا کی چیزوں پہ اللہ کا وعدہ ہوتا تو دنیا والے نہ کبھی رسوا ہوتے، نہ ذلیل ہوتے، نہ نامراد ہوتے، نہ ان کے بارے میں قرآن ان کے انجام کی ہلاکت کا بربادی کا اعلان کرتا۔ لیکن تاریخ گواہ ہے اور قرآن اس کی شہادت دے رہا ہے، جس کو اس مبارک مہینے میں ہم کثرت سے پڑھتے ہیں اور قرآن کے اندر ہم سنتے ہیں کہ اس میں فرعون کا تذکرہ، اس میں قارون کا تذکرہ، اس میں نمرود کا تذکرہ، اس میں شداد کا تذکرہ، یعنی ان تمام نافرمانوں کا ذکر اللہ پاک نے اس لیے نہیں کیا کہ کچھ بہت پہلا کیا جائے، بلکہ انسانوں کو، ایمانداروں کو عبرت کی نگاہ سے اور ایمان کی نگاہ سے دیکھنے کا موقع مل جائے کہ اگر چیزوں پر کامیابی ملتی تو چیزوں والے ان دنیا میں رسوا اور غریب نہیں ہوتے، اور نتیجے کے طور پر اوپر بھی نامراد نہیں ہوتے۔ اسی لیے عالمی نمبر نے فرمایا کہ حق اور باطل کا فرق یہی ہے کہ حق ہمیشہ ناگواریوں کے ساتھ شروع ہوتا ہے اور انجام اس کا خوشگوار ہوتا ہے، اور باطل ہمیشہ خوشگوار ہوتا ہے جو ہوتا ہے، اور انجام اس کا نامراد اور ناگوار ہوتا ہے۔ لیکن دکھتا یہ ہے کہ بھڑکیلا پن، شور شرابا، ان چیزوں کا چرچا، ان کی طرف لوگوں کے اندر جاری ہوئی ہے، تو آج کی سمجھتا ہے اس سے ہماری زندگی بن جائے گی۔ حالانکہ یہ جتنی دنیا کی چمل دمل ہے یہ اپنی ذات کے اعتبار سے بے حیثیتوں کے نیگر ہے، جیسے معصوم بچے بے مقصد اپنی زندگی کو کھیل کود کے اندر چلاتے رہتے ہیں، اب رات کا اندھیرا ہے، جگنو چمک رہا ہے، اب بچے ہیں کہ اس میں ہاتھ مارے جا رہے ہیں، اب گھروں کو روک رہے ہیں کہ بیٹا پانی ہے، کیچڑ ہے، گڑا ہے، کانٹیاں ہیں، تو کہاں پہ آپ گاڑی ہو رہا ہے، کوئی زخم لگ جائے گا، کہیں گر پڑے گی، کہیں چوٹ آئے گی، لیکن بچے کو کوئی گھر نہیں ہوا، پہلے بندر چمکتے ہوئے روشنی پر وہ فدا ہو رہا اور اسی کے اوپر وہ اپنے آپ کو گیا، آگے پیچھے اس کے اوپر اپنے آپ کو نثار کر رہا، اب وہ ہاتھ مار کے مار کے اس کے ہاتھ میں آ گیا ایک دن دو دن، اب ان لوگوں کو بتایا کہ میرا چاہنے والا یہ ہے، اب آپ کو پوچھیں کہ ماشاء اللہ تمہارے ہاتھ تیری میں چمک آ گئی اور تمہارے جیب میں روشنی آ گئی، اور تمہارے پاس وہ چیزیں آ گئی جو دوسروں کے پاس نہیں ہیں، اب وہ بچہ بھی خوشی میں کھیل رہا کھیل رہا، اب کھیل دیجیے تو نیند کا وقت آ گیا، بیٹا سو جاؤ، تو اس کی سارا ذہن اس میں منتشر ہے، اب ماں باپ نے سوچا چلو اسے تم اپنے پاس رکھ لو، بچے نے بھی کہا مجھے کوئی ڈبیا دے دو، کوئی ڈھکن دے دو، دوسروں میں رکھ لوں، اب اسے تعلیم کے ساری ڈبیا ہی دے دی، تو چلو اسی کے اندر اسے رکھ لو، اب وہ بار بار کھانتا اور چمک کو دیکھ کے خوش ہوتا کہ میرے پاس کوئی بڑی چیز آ گئی اور قیمتی رحمت مجھے مل گئی، یہاں تک کہ یہاں کے لڑکے ہی سو رہا ہے، اب صبح ہوتا ہے تو اسے پنجا رہا ہے کہ رات کو میرے یہاں زیادہ تھی اور فیمر تھی جس کے اندر میں لوگوں کے اوپر اپنی خوشی کا اور اپنی عزت کا اظہار میرا کر رہا تھا، ارے بیٹا وہ تو تمہارے سرا نہیں ہے، اب سرا نہیں ہے تو اس میں گورنمنٹ ڈربین میں ہاتھ مارا، اب ڈربین کھولا ہے تو دین کے اجالے کے اندر جنوب کی روشنی تو کیا نظر آتی، اب بڑی سے بڑی روشنی بھی مار پڑ جاتی، اب روشنی تو نہیں دیکھی کیڑا دکھا تم نے دیکھا، اب کیڑا دکھا تو چیز رہنا آ رہی جسے بھیجا یہ کیا چیز ہے، ارے بیٹا یہ وہی ہے جس کے پیچھے رات میں تم اپنی زندگی کا دھوکہ مول رہے تھے، اور اپنے زخموں کی پرواہ نہیں کر رہے تھے، اپنے گھروں کی نہیں سن رہے تھے، اور ہاتھ پیر مار کے چل پور کے پکڑ رہے تھے، اور اسے اپنے لیے بہت بڑے افتخار عزت کی چیز سمجھ رہے تھے، لیکن بچہ اب چیز رہا کہ اسے بتاؤ مت، اسے دکھاؤ مت، یہ مجھ سے دور کرو، ارے بیٹا یہ وہی ہے، نہیں یہ کیڑا ہے مجھے نہیں چاہیے، تو جیسے رات کی چمک دنیا میں کیڑے میں بدل گئی، یہ دنیا کی چمک آخرت کے سانپ کے کیڑوں میں بدل جائے گی، اور اب وہ آدمی کو پکڑنے کے لیے آئیں گے، یہ چیخے گا اور چلائے گا کہ میرے پیچھے کیا لگ گیا، اللہ ان سانپ کو، اس بچھو کو قوت گویائی دے دیں گے، وہ سانپ لپٹے گا گلے میں، ماتھے پہ پھن مارے گا،
اور کہے گا میں تیرا مال ہوں جسے تو اپنے سینے سے لپٹا کے رکھتا تھا اور جسے تو اپنے سینے کے اندر جس کی محبتوں کو رکھتا تھا، آج اللہ نے مجھے تجھ سے لپٹنے کے لیے کہہ دیا، میں لپٹ رہا ہوں۔ اب یہ چیخے گا چلائے گا، اسے کسی چیز کا انجام کا پتہ نہیں چلے گا۔ تو میرے دوستوں، جیسے یہ چمک ادار چیزیں رات کی صبح کو کیڑا نظر آ رہی ہے، یہ دنیا کی چمک دمک موت کے اوپر آخرت کے عذاب کی کیڑوں میں نظر آئے گی۔ اس لیے یہ حقیقت کسی اور نے نہیں سمجھائی، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے سمجھائی، اور انبیاء کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا تاکہ انسانوں کو ان کی زندگی کی حقیقت کا پتہ چل جائے۔ لیکن یہ چیزیں انسانوں کو سمجھ میں کب آئے گی؟ جب یہ انبیاء کے ماحول میں ہوں گے، اور انبیاء کے سردار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غم کو، ان کی فکر کو، ان کی محنتوں کو، ان کی تمناؤں کو اپنی تمنا بنا کر زندگی گزاریں گے۔ اس کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اللہ کی طرف بلانے والی محنتوں پہ کھڑا کیا کہ تم اللہ کی طرف بلانے والے بنو اور دنیا کو اپنا مقصد زندگی مت بناؤ۔ یہ تو ایک ضرورت کی چیز ہے جو تمہیں دی ہے کہ وقتی طور کے اوپر حلال و حرام کی تمیز کے ساتھ اپنی ضرورتوں کو نبھا لو۔ اصل راستہ تمہاری زندگی کا دین ہے، ایمان ہے، آخرت کی زندگی ہے۔ لیکن میرے دوستو، فرق یہ ہو گیا کہ دین کی محنتیں نکلی، ایمان کی کوششیں نکلی، مقصد زندگی ختم ہو گیا، نورانی ماحول لٹ گیا، ایمانی فکروں میں بیٹھنا اور اٹھنا ختم ہو گیا، جان و مال کو اللہ کی امانت سمجھ کے ایمان کو مر مٹنے کے جذبے سے لگانا، یہ شعور آدمی کی زندگی سے نکل گیا، تو اس کے نتیجے میں دنیا اور دنیا کی چیزیں سب کچھ سمجھ میں آنے لگ گئی، اور آدمی اسی کے پیچھے اپنی زندگی کو دوڑا رہا ہے اور اسی کی محنتوں میں اپنے آپ کو چلا رہا ہے۔ اب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایمانی محنت کا ماحول بنایا تھا تو پھر مسلمان اپنی دنیا کو مختصر سے مختصر کرنے پر راضی تھا، اور قناعت کر کر اللہ کے فیصلوں پر اپنی زندگی پر خوشنودی کا اظہار کرتا تھا، اور دین کی اور ایمان کی محنتوں کو پھیلاتے پھیلاتے دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پھیلاتے رہے، اور اس کے باوجود اپنے دین پر مطمئن نہیں تھے، اپنی محنتوں کے اوپر مطمئن نہیں تھے، بلکہ یہ تھا کہ یا اللہ، اتنا بڑا دین کا کام اور اتنی بڑی ایمان کی نعمت اور اتنی بڑی آخرت کا تقاضا، اور یہ ایک زندگی اگر دین پہ لگی تو دین کا کیا پتا ہوتا؟ اگر جسم پہ میرے جتنے بال ہیں، اگر اتنی جانیں آپ دیتے اور ہر جان آپ کے نام پہ شہادت کا مرتبہ پاتی اور زندگی آپ کے نام پہ نظر ہوتی تو شاید اس مبارک دین کا کوئی حق ادا ہوتا، ایک زندگی سے میں کیا کروں؟ اس لہذا جان کو لگا دینا، مال کو کھپا دینا، تمناؤں کو درج دینا، ارمانوں کا گلا گھونٹ دینا، اور اس کے بعد میں پھر بے اطمینان رہنا کہ اللہ، نہ ہم نے آپ کی شان کا حق ادا کیا، نہ آپ کے دین کا حق ادا کیا، نہ ہم نے آپ کے نبی کا حق ادا کیا، نہ اپنی آخرت کا حق ادا کیا۔ ان بے چینیوں میں صحابہ چلتے رہے، جب دین کی محنت میں تھے تو ان کا دین پھیلا ہوا تھا، جیسے آج ہم دنیا کی محنتوں میں تو ہماری دنیا پھیلی ہوئی ہے، ایک بچہ حیدرآباد میں ہے تو دوسرا بچہ سعودی میں ہے تو تیسرا ہمارا امریکہ میں ہے تو چوتھا آسٹریلیا میں ہے۔ ارے کیا ہو رہا، تو روٹی کے دو ٹکڑوں کے لیے پوری دنیا میں ہماری زندگی گشت کر رہی، اور جو طرف ہمارے دماغ اس کے اندر پھر رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا تھا، اس کے نتیجے میں کیا ہوتا، مالدار بننے کی تمنا میں قرض دار بنتے چلے جا رہے، بس اور کچھ نہیں ہو رہا، دل کا غم بڑھ رہا ہے، زندگی کا سکون چھن رہا ہے، آدمی کی پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور جب مال کے معیارات بننے لگے تو زندگی کے معیارات بھی اسی اعتبار سے بڑھ گئے۔ اب چھوٹا مکان نگاہوں میں نہیں بھاتا، مختصر سواری میں زندگی کی قناعت نہیں ہوتی، سیدھی سادی شادیوں کے اندر سکون نہیں ملتا، اپنے اور آدمی کے معمول کے کھانے کے اندر دلوں کو چین نہیں ملتا۔ اب یہی چیزیں جو امت کے لیے عافیت اور راحت کی تھی، اب اونچے اونچے مکانات، قیمتی قیمتی سواریاں اور بڑھیا شادیاں اور آدمی کے قیمتی کپڑے، ان تمناؤں نے امت کے لیے یہ چیزوں کو آفت و مصیبت بنا کر رکھ دیا، اور ساری زندگی جوانی، بڑھاپا، تمنائیں، محنتیں، جستجو سب انہیں چیزوں پہ لگ گئی، جو پھٹ کے چنڈیوں میں بدل جائیں گے، جو کھا کے گندگیوں میں بدل جائیں گے، جو مکانات ہمارے مرنے کے بعد وارثوں میں بڑھ جائیں گے اور کل کے دن ان کے نام و نشان مٹ جائیں گے۔ لیکن شیطان نے ایسی کان میں پھونک مار دی دنیا کی محبتوں کی کہ اب یہی محور کے اوپر جان، مال، زندگی کی تمنائیں اور صلاحیتیں لگ رہی ہے، اور آدمی اسی دنیا کو پھیلا رہا ہے، اور دین اس کے مقابلے میں مختصر ہو گیا۔ ارے صاحب، اس زمانے میں نماز پڑھ لیے تو بڑی بات ہے، ارے ایسے معلوم ہو رہا گویا نعوذ باللہ ہم اللہ پہ احسان کرنے والے ہو گئے کہ ہم نماز پڑھ لیے تو بڑی بات ہے، اور وہ سمجھتے تھے کہ جان دے دیے تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی کہ اللہ کا اتنا بڑا دین اور اللہ کی اتنے بڑے خزانے اور اللہ کے ایسے محبوب نبی اور غمخوار گویا ہمارے رہنما اور ہماری اتنی لمبی آنے والی مسلسل آخرت، اور اس کے لیے ایک جان سے کیا ہوگا، وہ اپنی ساری سب کچھ لگا کر یہ سمجھتے تھے کہ دین کا ہم نے حق ادا نہیں کیا، اور ہم سب کچھ کر کے سمجھ رہے کہ دنیا کا ہم نے حق ادا نہیں کیا۔
ابھی چند دن پہلے کی بات ہے، ایک صاحب ملے ایک ملک کے اندر، اور وہ بیچارے ایسے آئے محبت کے اندر کہ وہ صاحب کچھ مشورہ کرنا ہے، اور خود ہی اپنا تعارف کرا رہے ہیں کہ آپ کی دعا سے میری عمر 82 سال کی ہے اور میری بیوی کا انتقال ہو گیا، میرے 4 بچے ہیں اور اللہ کے کرم سے چاروں بچوں کا ایک ایک کا کروڑا کروڑ کا کارخانہ الگ الگ ہے، اس کے باوجود میری طبیعت یہ ہے کہ بغیر اپنے کارخانے کے اور بغیر اپنی محنتوں کے نہیں ہوتا، تو کئی کروڑ کا میں بھی اپنا کارخانہ الگ رکھا ہوں، اور یہ بھی ڈرتا ہوں کہ 82 سال ہو گئے کب موت آئے گی نہیں معلوم، لیکن کیا کروں ان چیزوں کو چھوڑ نہیں سکتا، اور اب مشورہ یہ کر رہا ہوں کہ کوئی اور گورنمنٹ سے کچھ لے لینا اور بینک سے کچھ لون لینا، اس کی بھی کوئی اجازت آپ دے سکتے کیا؟ نہیں دے سکتے۔ تو انا للہ وانا الیہ راجعون، جب آدمی اس دنیا کے پیچھے چلتا ہے تو اپنی زبان سے اپنی موت کا بھی اقرار کر رہا اور اپنی 82 برس کی عمر کی بے بسی بھی بتا رہا، اور جب اس سے بیٹھ کے بات یہ کرو کہ بھائی اس عمر کے اندر کوئی دین کا کام کر لیتے، یہ چلنے پھرنے کی طاقت دین پہ لگا لیتے، تو 2 منٹ میں کروٹ بدل کے کہنے لگے بھائی صاحب دعا کرو اللہ توفیق دے اور اٹھ کے چلے گئے۔ تو جب انہی چیزوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ جب تمہاری زندگی تقوی کے بجائے مال کی بنیاد پر آئے گی، تو حدیث پاک کا خلاصہ یہ کہ اس کے نتیجے میں تم فتنوں میں مبتلا کر دیے جاؤ گے، اور فتنے کیسے ہوں گے؟ ان فتنوں کی نشاندہی بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور فرمایا کہ فتنے ایسے ہوں گے کہ اس کی علامتیں یہ ہوگی کہ حق بات تم کو ناگوار گزرنے لگے، حق پرستوں کی صحبت سے تمہاری طبیعتیں پریشان اور متوحش ہونے لگے گی، مسجدوں میں تمہارا دل نہیں لگے گا، بازاروں میں تمہارا جی لگنے لگے گا، اونچے اونچے مکانوں کی تمنا تمہارے اندر پیدا ہونے لگے گی، جب یہ حال تمہارا ہوگا تو تمہاری عبادتیں بے جان ہوں گی، دعائیں مردود قرار دی جائیں گی، اور ظالم حکمران تمہارے گردن پہ مسلط کر دیے جائیں گے جو تمہارے بڑوں کی عزت اور چھوٹوں کی شفقت کرنے کو تیار نہیں ہوں گے، ان کی آنکھوں سے تمہارے لیے محبت کھینچ دی جائے گی۔ تو یہ باتیں باب الفتن کی احادیث میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی اور ان علامتوں کو گنوایا تاکہ امت اپنی زندگی کو اس آئینے میں دیکھے اور سمجھے کہ ہم کس راستے پہ چل رہے ہیں، اور یہ راستہ انجام کے اعتبار سے کسی سکون کی منزل میں پہنچے گا یا کسی جہنم کے غار میں منتقل ہوگا۔ اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی رہنمائی فرمائی، اور میں عرض کر رہا تھا جیسے ہم دنیا میں پڑ گئے تو ہماری دنیا طویل ہو گئی اور ہمارا دین مختصر ہو گیا، تو میں نماز پہ قناعت کر لیا، کوئی جمعہ کی نماز پہ قناعت کر لیا، کوئی رمضان کے روزوں پر اکتفا کر گیا، کوئی چند پیسے کے خیرات کرنے پہ ذرا بھی کچھ نہیں کرے تو ایک کام کر لو، حالانکہ میرے دوستوں کچھ کر لینے کا نام دین نہیں ہے، سر کے بال سے لے کے پیر کے ناخن تک، ہوش سے لے کے موت تک، صبح سے لے کے شام تک، مجمع سے لے کے تنہائی تک، اکیلے ایک اللہ کو پہچاننا اور اس کی ماننا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے پر اپنی زندگی کو چلانا، اس زندگی کا نام اللہ پاک نے دین قرار دیا کہ ہر حال میں اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کر کر اپنی زندگی کو چلاؤ اور ان تقاضوں کو سامنے رکھ کر چلو۔ چنانچہ صحابہ کرام کی زندگی کا حال اس کے بالکل برعکس تھا، اور ایسے تھا کہ انہوں نے دنیا کو اپنی مختصر کر دیا تھا، رات دن ایمان پہ مر مٹنے کے جذبے نے ان کو دین کی محنتوں کو پھیلانے پہ لگا دیا تھا، اور اتنی دین کی فکریں اور ایسی دین محنتیں کہ رات دن ایمان کی فکروں میں ہے، دین کی محنتوں میں ہے، آخرت کی کوششوں میں ہے، اور پھر اس کے اوپر چین۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، جبکہ آپ کی خلافت کا دور چل رہا تھا، اس زمانے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ایک تابعی کے بیٹے کے کان میں پڑا، جو صحابہ کو دیکھنے والے تھے ان کے بچوں کے کان میں پڑا، اور یہ بات پڑھی کہ اگر تمہیں بھوک شدت کی لگ رہی ہو اور کھانا تمہارے سامنے موجود ہو اور نماز کا وقت ہو گیا ہو تو پہلے کھانے سے فارغ ہو جاؤ پھر نماز میں بیٹھ جاؤ۔ انہوں نے سوچا ہے اللہ نماز جیسی عبادت پر کھانے کو فوقیت دی جائے، ایسے کوئی ارشاد ہو بھی سکتا ہے اور ایسے کوئی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب بھی کی جا سکتی ہے۔ وہ پوچھنے کے لیے امیر المومنین کی خدمت میں آئے اور آ کے کہا حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہ امیر المومنین، مجھے ایسی اطلاع ملی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا ہے، تو مجھے اس میں شبہ ہو رہا ہے کہ کیا کھانے کو ہم عبادت کے اوپر فوقیت دے دیں اور اس کو آگے بڑھا دیں، تو کیا واقعی ایسی کوئی بات اللہ کے رسول سے منسوب ہے؟ تو صحابہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس آنے والے تابعی کے بچے کو گھور کے دیکھا اور سر سے لے کے پیر تک اس کے اوپر نظر ڈالی، اس کے بعد فرمایا کہ اس ارشاد کے بارے میں تجھے دھوکہ کیوں ہو گیا؟ پھر خود ہی آپ نے فرمایا کہ دھوکہ اس لیے لگ گیا کہ تم اپنی دنیا کو اور اپنے مزاج کو سامنے رکھتے ہو اور نبی کے ارشاد کو اپنے مزاج سے سوچتے ہو، تو وہ چیز تم کو سمجھ میں نہیں آتی۔ اس کے بعد فرمایا کہ میں بتاؤں
کہ جس زمانے میں آقا نے عبادت ارشاد فرمائی اس زمانے میں ہمارا کھانا کیا ہوا کرتا تھا، کئی کئی وقت کے فاقے ہوتے اور کئی کئی دن کے ہم بھوکے ہوتے اور کھجور کے چندانے ہم کو کھانے کو مل جاتے، ادھر مسجد کے اندر صفے سیدھی کھڑی ہونے کا حکم ہوتا، ادھر ہمارے ہاتھ میں چندانے آتے تو ہم ان کھجور کے دانوں سے اپنی بھوک کو مٹا دیتے اور ان کو اپنے منہ میں ڈال لیتے، اور یہاں تک کہ سب سیدھی ہو کے تکبیر شروع ہو ہم مسجد میں آ کے نماز میں مل جاتے. ہمارا کھانا اتنا مختصر تھا کہ وہ تکبیر اولا کو متاثر نہیں کرتا تھا. تم نے ہمارے کھانے کو اپنے اور اپنے باپ کے کھانے پہ منتبہ کیا کہ بھائی دستر لگاؤ، کئی قسم کے کھانے نکالو اور گرم اور ٹھنڈے اس کے اندر چلو اور میٹھے اور کھارے اس کے اندر لوازمات بناؤ اور اس کے بعد اپنے ذوق کو پورا کرنے بیٹھو. تو تم نے اپنے کھانوں پر نبی کے ساتھیوں کے کھانے کو سوچا، اس لیے تم کو نبی کے ارشاد پہ شبہ ہو گیا. ورنہ ہمارے زمانے کے کھانے تو ایسے تھے کہ چند دانے کئی وقت کے فاقوں کے بعد کھجور کے مل گئے اور ادھر تکبیر شروع ہونے کا وقت ہوا ادھر ہم نے منہ میں ڈالنا شروع کیا اور تکبیر ختم ہونے سے پہلے ہم صف میں آ کے مل گئے اور تکبیر اولا کے اندر ہم شریک ہو گئے. تو اس مختصر کھانے پہ ہماری زندگی گزر جاتی. تو میرے دوستوں، ان کی دنیا مختصر تھی، ان کا دین پھیلا ہوا تھا، ہمارا دین مختصر ہو گیا اور ہماری دنیا پھیل گئی. اب دنیا ایسی پھیل گئی کہ گھر میں بھی دنیا، بازار میں بھی دنیا، ملکوں میں بھی دنیا، علاقوں میں بھی دنیا، اور اس نے زندگی کو پریشان کر کے رکھ دیا. ایسے پریشان کہ اب خود ہی لوگ پریشان ہوتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں، دعاؤں کے لیے کرتے ہیں، بس دعا کرو خود پریشان ہو گھر میں کیا ہوا. نہیں آسٹریلیا بھیجے تھے تو سمجھے کہ یہاں کی زندگی اچھی تو وہاں کی سٹیزن شپ لے لیے. اب اس کے بعد دوسرے کو بھیجے تھے تو امریکہ کا لے لیا. ہم انڈیا میں رہ گئے تو ہم ہندوستان کی شہریت کے اوپر رہ گئے. اب تینوں بیک وقت ایک جگہ ملنا چاہتے ہیں تو قانونی مسائل میں عذاب ہو جاتا ہے. تو وہ دنیا ہی کے اندر مصیبت میں پڑ گئے، ایک دوسرے سے ملنے اور راحت میں پانے کے قابل نہیں رہے. تو میرے دوستو، جو دنیا میں سکون نہیں دے وہ آخرت میں کیا سکون دے گی. اسی دنیا سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ہمیشہ ہٹایا. اور یہ ماہ مبارک اور یہ دن کے روزے اور رمضان المبارک کا مہینہ اللہ پاک نے اسی کے لیے دیا کہ انسان میں اس بات کی تربیت ہو کہ بھائی ساری محنت اس لیے کرتے ہیں کہ بھائی ہمارے پیٹ میں، ہمارے جیب میں. اور یہ مبارک مہینے میں کہہ دیا کہ بھائی پیٹ کی بھی حفاظت کرو، جیب کی بھی حفاظت کرو، اور پیٹ کی حفاظت یہ کرو کہ سحر سے لے کے افطار تک اپنے آپ کو بچائے رکھو، اور جیب کی حفاظت یہ کرو کہ افطار کرنے کا وقت آیا تو افطار کرنے سے زیادہ کرانے کی فضیلت بتائی، تاکہ تم کھانے سے زیادہ کھلانے والے بنو. کھا کے تو جانور بھی زندگی گزارتا ہے اور کھا کے تو درندہ بھی زندگی گزارتا ہے اور کھلا کے مومن زندگی گزارتا ہے. تو دن بھر بھوکا رہنے کے بعد ہم قربانی سیکھو، ایثار سیکھو، محبت سیکھو، دوسروں کی قدر و منزلت سیکھو. یہ کہہ کر اس امت کو اس روزے کے ذریعے سے جو تقوی کی دولت دی گئی اور تقوی کے پانے کے لیے اللہ پاک نے جو انعام کا اعلان فرمایا، اس کے لیے اس کے آداب بدلایا، اس کا قرینہ سکھلایا، تاکہ روزہ بن کر آدمی کی زندگی میں تربیت کا سامان ہو. اور یہ پتا چلے کہ یا اللہ، جب کھانے سے مجھے روکا گیا، اور کس کے کھانے سے روکا گیا؟ آپ کے کھانے سے، غیر کے کھانے سے نہیں. جو کھانا اس کا اپنا ہے، جس کا وہ مالک بنایا گیا ہے، جو اس کے حق میں حلال کر دیا گیا ہے، جب اپنے حلال چیزوں سے رکنے کا نام روزہ ہے، تو جو حلال چیزوں سے رکنے کا عادی بنے گا وہ حرام سے کتنا نہیں رکے گا. تو ایک مزاج امت کا بنایا تھا. اب جب دینی محنتوں میں یہ اعمال زندگی میں پروان چڑھ رہے تھے، تو پھر روزے کے اثرات، قرآن پاک کی تلاوت کے اثرات، یہ اثرات اپنے نہیں غیروں کے اوپر پڑ رہے تھے، اور اتنے غیروں کے اوپر پڑ رہے تھے کہ ایک صحابی فرماتے ہیں، رمضان کا مہینہ گزرا اور میرے گھر کے اوپر ایک کھٹکا آیا، آواز آئی. میں دروازہ کھولا کہ کون آواز دے رہا اور کون پکار رہا ہے، تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک یہودی کھڑا ہے اور اس کے ہاتھ میں مال کی اور دینار کی اشرفیوں کی تھیلیاں رکھی ہوئی ہیں، اور وہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو میرا ملک شام کا سفر ہے، تجارت کی غرض سے جا رہا ہوں، پتہ نہیں سال بھر میں پورا ہوگا، 10 مہینے میں پورا ہوگا. وہ زمانہ تو اس قسم کے نہ سواریوں کا تھا، نہ اسباب و وسائل کا تھا، اور اگر میں بچ کر آؤں گا یا راستے میں کسی حادثے کا شکار ہو جاؤں گا، میں چاہتا ہوں کہ یہ مال تمہارے ہاں امانت کے طور پہ رکھا دوں، اگر آ جاؤں گا تو تم سے لے لوں گا، اور اگر میرے مرنے کی اطلاع ملے تو میری بیوی بچوں میں تمہارے ہاتھوں سے پہنچ جائے گا، میں چاہتا ہوں کہ یہ امانت تم رکھ لو. اب یہ صحابی کہتے ہیں کہ میں سوچ میں پڑ گیا کہ ہم کو اور ہمارے نبی کو دیکھنے پر ان کی آنکھوں میں خود رہا تھا، یہ رات دن سازش کرتے اور مخالفت کے منصوبے بناتے، آج ان کو کیا ہو گیا کہ یہ اپنا مال لے کے آ رہے ہیں، یہ پھر کسی امتحان کے لیے اور کسی اور شرارت کے لیے تو نہیں کھڑے ہیں. میں نے کہا تمہارے باپ زندہ ہیں، تمہارے بڑے بھائی زندہ ہیں، تمہارے چچا موجود ہیں، ان کے پاس رکھا دو، تو ہمارے پاس کیوں لے کے آتے ہیں؟
تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. اس نے کہا نہیں نہیں, اصل میں ابھی رمضان کا مہینہ گزرا, ہم نے تمہاری زندگیوں کو دیکھا کہ تم اپنا مال نہیں کھاتے, اپنا پانی نہیں پیتے, تو جو اپنا مال نہیں کھاتا وہ پرائے کا مال کیا کھائے گا. لہذا ہم کو یہ اطمینان ہو گیا کہ باپ کے پاس رکھوں گا تو محبت میں کسی اور کو دے دے گا, بھائی کے پاس رکھوں گا تو آنے سے پہلے ختم کر سکتا ہے. تو اپنے باپ اور سگے بھائی پہ وہ اطمینان نہیں ہے جو تمہارے روزے نے تم پر اطمینان دلا دیا, میں مال تمہارے حوالے کر کے جانا چاہتا ہوں. تو میرے دوستو ہم کرتے تھے, اثر دوسرے میں پڑتا تھا. اب عمل ہم کر رہے ہیں, روزہ ہم رکھ رہے ہیں, قرآن ہم پڑھ رہے ہیں, تلاوت ہم کر رہے ہیں, تراویح میں ہم شریک ہو رہے ہیں, اب غیر پہ کیا اثر پڑتا؟ پیٹ کی اولاد پہ اثر نہیں پڑ رہا, نہ ان میں خدا کا خوف آ رہا, نہ آخرت کی فکر آ رہی, نہ آقا کی محبت آ رہی, نہ زندگی میں سنتوں کی عظمت آ رہی, نہ اپنی زندگی کے اندر دین کی محنتوں کا شوق پیدا ہو رہا. کیوں؟ اس لیے کہ ہم یہ زندگی میں روٹین کے طور پہ چل رہے ہیں, معمولات کے طور پہ چل رہے ہیں, لیکن زندگی کے اندر عبادات کے طور پہ چلتے, دینی محنتوں کے ماحول میں چلتے, آخرت والی فکروں کے ساتھ چلتے, دعوت اللہ کی نورانی فضاؤں میں چلتے, اور دنیا کے ساتھ بے رغبتی اور استغنا کے ساتھ چلتے, تو اس کی شان نرالی ہوتی. تو امت کا مزاج نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا کہ ایمان والا وہ ہے کہ جس کو دین کی بنیاد پر اللہ نے وعدے فرمائے, دنیا کی بنیاد پہ نہیں. دنیا تو بے اعتبار ہے, بے حیثیت ہے, اس کے ساتھ تو اللہ کا وعدہ کبھی ہوا نہ قیامت تک کبھی رہے گا, بلکہ جب بھی اللہ کا وعدہ کامیابی کا, حفاظت کا, سربلندی کا, زندگیوں کے چمکانے کا, یہ اللہ پاک نے فرمایا, انفرادی ہو یا اجتماعی ہو, ان سب چیزوں کے وعدے اللہ پاک کی طرف سے ایمان اور اعمال صالحہ پر ہیں. اسی ایمان اور اعمال صالحہ کی محنت پر امت کو اٹھایا, چیزوں کی بنیاد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں اٹھایا, بلکہ الٹا اس دنیا کا تعارف کرایا کہ سردار ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو اور بالخصوص ایمان والوں کو دنیا کا تعارف کرایا کہ اس کی حقیقت کو پالو, کہ اس کی حقیقت کیا ہے. ایک جگہ حدیث پاک کا ارشاد کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے درمیان میں اس بات کو سمجھایا کہ دیکھو قیامت کے دن اس دنیا کو اللہ کی پاک بارگاہ میں پیش کیا جائے گا, اور کیسے پیش کیا جائے گا؟ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لے کر قیامت تک جتنی دنیا وجود میں آئے گی, جتنے خزانے وجود میں آئیں گے, جتنی شان و شوکت کی چیزیں دنیا میں وجود میں آئیں گی, جتنی چمک دمک کے اسباب وجود میں آئیں گے, جتنے سونے چاندی کے ڈھیر وجود میں آئیں گے, جتنے ہیرے موتی اور لال و گوہر کے خزانے اس دنیا میں ظاہر ہوں گے, ان ساری چیزوں سے اس دنیا کو سجایا اور آراستہ کیا جائے گا. وہ چونا ڈال کے آراستہ کر دیے, اور رنگ کر کے آراستہ کر دیے, اور جھنڈیاں لگا کے آراستہ کر دیے, ایسا کھوکھلا آراستہ کرنا نہیں ہوگا, بلکہ ایسا ہوگا کہ جتنی قیمتی اشیاء, جتنی جاذب اشیاء, جتنی طاقت والی چیزیں اور جتنی دولت والی شکلیں اس دنیا میں آئی اور قیامت تک آتی رہے گی, اللہ پاک ان سارے خزانوں کو دوبارہ ابلوائیں گے اور اس سے اس دنیا کو سجوائیں گے. تو یہ دنیا ایک دلہن کی طرح بنٹھن کر اللہ کی بارگاہ کے اندر کھڑا کر دی جائے گی, پھر اللہ پاک خود ہی اس دنیا کو قوت گویائی دیں گے. تو یہ دنیا اللہ کی بارگاہ کے اندر گویا فریاد کرے گی اور اپنی درخواست پیش کرے گی, اور یہ کہے گی کہ اللہ باوجود اس کے کہ میرے اندر آپ نے اتنی زیب و زینت کی چیزیں رکھی اور اتنی راحت و آرام کی چیزیں رکھی, اور وہ ساری چیزوں سے مجھ کو سجایا گیا اور مجھے بنا سنوارا گیا, لیکن اس کے باوجود آپ کے عزت کی قسم میں اس کا اقرار کرتی ہوں کہ کسی جنتی کے جنت کا بدلہ تو میں نہیں بن سکتی. ہاں البتہ میری اتنی درخواست ہے کہ کسی ادنا جنتی کے جنت کے ایک کونے میں مجھے بھی جگہ دے دیجیے. تو اس سے ایک پتا چلا کہ ادنا جنتی کے جنت کے ایک کونے میں تو گویا یہ ساری دنیا مشرق سے لے کے مغرب تک, شمال سے لے کے جنوب تک, ہندوستان سے لے کے امریکہ تک, اور ایک کنارے سے لے کے فیجی آئلینڈ کے دوسرے کنارے تک, اور پوری دنیا کو اگر آدمی جمع کر لے تو پہلے تو اس کا استحضار کرنا اور اپنے دماغ میں اس کے صحیح تصور کو بٹھانا خود انسان کے بس کی بات نہیں. اور اتنی پھیلی ہوئی دنیا کے بارے میں ساتوں بر اعظم اور بحر اعظم ان سب کو اگر ملا لیا جائے تو یہ دنیا خود یہ کہے گی کہ اے مولا تو مجھے چھوٹے جنتی کے جنت کے کونے میں داخل کر دے. تو جب اتنی بڑی دنیا اگر جنتی کے جنت کے کونے میں آ جائے تو جنت کتنی بڑی ہوگی. اور اللہ کرے کہ ہمارا ایمان اس کے اوپر آ جائے, اور جس ایمان بالغیب کا مطالبہ ہے, دل کا یقین اگر یہ بن گیا اور آدمی نے آخرت کی نعمتوں کے اوپر اپنے دل کو مطمئن کر لیا, تو پھر دنیا کو لٹانا اور دنیا کو قربان کرنا اور دنیا سے منہ موڑنا انسان کے لیے آسان ہے. صحابہ کے لیے اسی لیے آسان ہوا تھا کہ ایمان کی محنتوں نے اپنے نبی کی بات پر اطمینان دلا دیا,
اور قرآن کے وعدوں کے اوپر آدمی کو ایکسو کرا دیا. اب اس کے بعد دنیا ان کی نگاہوں میں کوئی حیثیت نہیں رکھی. اب یہ دنیا جب اللہ کی بارگاہ میں درخواست کرے گی, اے اللہ تو مجھے اس سارے سجدے جانے کے باوجود اور زیب و زینت کے باوجود اور اس آراستہ ہونے کے باوجود جو میں اس لائق نہیں ہوں کہ کسی جنتی کو جنت کے بدلے میں ملوں, مجھے کسی ادنا جنتی کے جنت کے ایک کونے میں جگہ دے دیجئے. حق تعالی شانہ اس کے جواب میں حشر کے میدان میں فرمائیں گے, اے دنیا تو میری نگاہوں میں اتنی بے حیثیت اور بے قیمت ہے کہ تو اس لائق نہیں ہے کہ کسی جنتی کی جنت کے کونے میں تجھے داخل کیا جائے. جس جنت کے کونے میں تجھے داخل کریں گے تیری نحوست سے میرے جنتی کی جنت کی زینت بھی ختم ہو جائے گی. تو اس لائق نہیں ہے کہ کسی جنت کے کونے میں تجھے داخل کیا جائے. فرشتوں کو حکم ہوگا اس سب کو اٹھا کر جہنم کا ایندھن بنا دو اور جہنم میں پھینک دو. تو جہنم کے پتھر اور جہنم کے آگ کے شعلے یہ دنیا بنے گی اور اس میں اسے ڈالا جائے گا. تو جب دنیا کو وہاں ڈالا جائے گا تو دنیا کے چاہنے والے کو کہاں ڈالا جائے گا؟ اس لیے مومن کو دنیا کی نہیں ایمان کی بنیاد پر اٹھایا گیا. ہمارا نام ہی مومن رکھا گیا کہ تم ایمان کی بنیاد پر ہے, تم دنیا کی بنیاد پر نہیں ہے, تم آخرت کی بنیاد پر ہے. اب نتیجہ یہ تھا کہ یہ امت ہمیشہ دین کو اور آخرت کو سامنے رکھ کے چل دی. تو جو دنیا سے متزلزل نہیں ہوتا اور دنیا سے متاثر نہیں ہوتا, دنیا بھی اس کو متاثر نہیں کر سکتی. اور جو دنیا سے متاثر ہوتا اور رات دن دنیا کو سوچتا اور رات دن دنیا کے تذکرے کرتا اور رات دن دنیا کو چاہتا, تو دنیا بھی اس کو ڈراتی ہے اور دنیا بھی اس کو متاثر کرتی ہے. اور پھر اس کا خمیر یہ ہے کہ جس کے قریب جاتی سب سے پہلے اس کا چین چھینتی ہے, پھر ان کی عزتوں پہ ڈاکہ ڈالتی ہے, پھر ان کا سکون لوٹ لیتی ہے, پھر ان کو کہیں کا نہیں رکھتی ہے. وہ رات دن بے چین اپنی زندگی کو گزارتے ہیں. اسی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ سے ایک تو اس کا نمونہ دے دیا کہ اگر دنیا میں خیر ہوتا تو سب سے زیادہ دنیا آپ کے پاس ہوتی, اور دنیا میں وہ خصوصیت ہوتی تو سب سے زیادہ دنیا آپ کے قدموں میں ہوتی. لیکن آپ نے دنیا سے منہ موڑا اور دنیا سے جی نہیں لگایا, اور اپنے چہیتے صحابہ کو بھی دنیا سے نگاہوں کو بلند کر کر دین اور ایمان کی بنیاد پہ چلنے کا ان کو راستہ دے دیا. اب نتیجے میں جب یہ امت اس مزاج پہ چل رہی تھی تو ہمارا سوچ, ہماری فکر, ہماری محنت یہ سب ایمان اور اعمال کی بنیاد پر تھی. اور جب محنتوں کا مزاج بدل گیا اور بگڑ گیا تو اب ہماری سوچ, ہماری فکر اپنی اولاد کی تبدیلی کی لذت لے رہے ہیں, اپنے چیزوں کے نقشے بنانے کے تصور میں چل رہے ہیں, اس دنیا کے منصوبوں کے اندر چل رہے ہیں, یہاں تک کہ منصوبے ذہنوں کے اندر رہ گئے, محنتیں دنیا میں پھیل گئی اور ہم اپنی قبروں میں پہنچ گئے. اور وہ اللہ پاک یہ دیکھیں گے کہ بھئی ہم نے تمہیں ایمان کی نسبت پہ بھیجا تھا, تم کیا کر کے آئے ہو. اسی لیے امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں نعمت ایمان کا شکرانہ یہ ہے کہ مومن کے نزدیک ایمان کی نعمت سے زیادہ کوئی نعمت اس کی نگاہوں میں باقی نہ رہے. اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں, نیند ایک نعمت ہے, آدمی کی قوت و توانائی ایک نعمت ہے, بھوک ایک نعمت ہے, کھانے کا ہضم ہونا ایک نعمت ہے, چیزوں کے دیکھنے کے لیے آنکھوں کا ملنا ایک نعمت ہے, کانوں کا سننا ایک نعمت ہے, آدمی کے ہاتھ و پیر میں قوت کا آنا نعمت ہے. لیکن ان ساری نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ نے جو ایمان کی بنائی ہے, تو حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جس کو اللہ نے ایمان کی نعمت دی اور وہ نعمت ایمان کے مقابلے میں دوسری نعمتوں پہ رال ٹپکایا, ان کا تو خیال کیا اور ایمان کی نعمت کے تقاضوں کا خیال نہیں کیا, تو مجھے ڈر ہے کہ کہیں اس کا خاتمہ اس کے قصور میں کفر پر نہ ہو جائے. تو آج بھی یہ سوچے کہ یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس نعمت کے مقابلے میں ہر نعمت کو ہیج سمجھنا, یہ مومن کے ایمان کا تقاضا ہے. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین بڑے بڑے ملکوں میں گئے تو ملک ان کی نگاہوں میں نہیں ہے, اور بڑے بڑے بادشاہوں کے سامنے پہنچے تو بادشاہ ان کی نگاہوں میں بے قیمت نظر آئے. اس لیے کہ ان کے نزدیک یہ تھا کہ ہمارا تعلق اللہ سے ہے اور اللہ کے دین سے ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان اعمال سے ہے کہ جن اعمال میں اللہ پاک نے زمین و آسمان سے زیادہ طاقتیں رکھی ہیں. ابھی جتنے معجزات تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, انگشت مبارک سے چاند کے دو ٹکڑے کر دینا, تو علماء امت نے ان باتوں کو لکھا ہے کہ اگر آپ کے انگلی کے ایک اشارے میں اتنی طاقت ہے تو آپ کے لاہے میں دین کے اعمال میں کتنی طاقت ہوگی. اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے اپنے بندوں کو ان طاقتوں کا حامل بنایا. اب وہ طاقتوں کو ہم پہچانتے ہی نہیں, ان طاقتوں کے راستے پہ ہم چلے ہی نہیں, اس لیے وہ طاقتیں ہمارے دل و دماغ میں بیٹھی نہیں. اب صحابہ سے لے کے اہل اللہ تک یہ جتنی زندگیاں ہیں, اب انہوں نے ایمان کی, اعمال کی اور اللہ کی نسبت کی طاقتوں کو پہچانا اور اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو سنوارا تھا. تو اس کا نتیجہ یہ تھا کہ یہ دعا کی طاقت کو جانتے, یہ بھی کے راستے کے اعمال کی طاقت کو جانتے, یہ نماز کی طاقت کو جانتے, یہ سجدے کی برکت کو جانتے, یہ اللہ کا نام لینے کی قوت و طاقت کو پہچانتے. اب نتیجہ یہ تھا کہ بڑی بڑی طاقتوں کے مقابلے میں یہ اپنے اعمال پہ مطمئن ہیں.
سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ اپنے زمانے کے مشہور محدثین اور اولیاء امت کے سردار اور سردار تھے. اب جب آپ بیت اللہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بادشاہ یمن کو آپ سے اختلاف ہوا, اس نے سوچا کہ سفیان کو گرفتار کیا جائے اور ان کو عبرت کی سزا دی جائے اور تخت دار پہ چڑھایا جائے. اپنی فوج لے کر یہ بیت اللہ کی طرف مکہ مکرمہ کی طرف چلا آیا. شاگردوں میں سے کسی کو پتہ چلا کہ مکے کی سرحد کے قریب اس بادشاہ یمن کا پوری فوج اور پورا قافلہ چلے آ رہا ہے, اور ان کی نیتیں یہ ہے کہ ہمارے اس محبوب اللہ کے اس ولی کو وہ گرفتار کریں گے اور اس کو عبرتناک سزا دیں گے. کسی نے آ کے حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت آپ کو پتا ہے تو بڑا کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہا کہ جو آپ کا مخالف ہے وہ اس وقت سرحد مکہ کے قریب پہنچ رہا ہے اور اس کا ارادہ آپ کو گرفتار کرنے کا ہے. تو آپ نے کوئی جواب نہیں دیا, اٹھ کے خاموشی سے بیت اللہ کا طواف کیا اور بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے فرمایا اللہم اکفنیہم بما شئت, اتنا ہی فرمایا اور کچھ نہیں. اے اللہ تو میری طرف سے اس کے لیے کافی ہو جا جیسے آپ مناسب سمجھتے ہیں. کوئی سوالات کا وظیفہ نہیں پڑا, کوئی رات دن کسی اور بڑے تدبیروں کے اندر اپنے آپ کو نہیں لگایا, بلکہ دل کے اندر ایک اطمینان تھا. اپنے شاگردوں سے کہا اچھا اگر اسے اپنی حکومت پہ نہ ہے تو ہم کو اپنے مولا پہ ناز ہے, ہم اپنے مولا کو پکاریں گے. اور آ کے بیت اللہ کا پردہ پکڑ کے اتنا ہی کہا کہ اے اللہ تو میری طرف سے کافی ہو جا جیسے مناسب سمجھتا ہے. تاریخ اس کی گواہ ہے کہ جس لمحے سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے دعا کی اسی لمحے اللہ نے اس کے ہاتھی کو اس کے حق میں باقی بنا دیا اور وہ مست ہو کے اپنی سونڈ سے بادشاہ کو پکڑا اور اٹھا کے پٹکا تو اس کا بھیجا ایک طرف اور اس کا سر ایک طرف. اب جو اس کے بعد وہ نشے میں آ کر مست ہو کر جو پلٹا تو دوسرے ہاتھیوں کے اندر بھگدڑ مچ گئی, یہاں تک کہ کئی سرغنے گر کر اسی وقت دم توڑ دیے اور باقی میں جو بغاوت کے آثار پیدا ہوئے تو لوگ وہاں سے بھاگ نکلے, یہاں تک کہ ان کا مال ڈھیر ہو کے مکے کی سرحد پہ پڑ گیا اور فوج واپس بھاگ کر اپنی جان بچائی کہ کس رب میں ہم شامل ہوئے. لوگوں نے آ کے کہا کہ حضرت اللہ نے آپ کی دعا کو قبول کر لیا اور ابھی آپ نے بیت اللہ کا پردہ نہیں چھوڑا تھا, خدا نے اسے زمین پہ پٹک کے ختم کر دیا. تو گیا وہ دعاؤں کی طاقت پہ جانتے تھے, ہم دعاؤں کے الفاظ کو جانتے ہیں, نتیجے کے اندر ہم الفاظ سے کھیلتے ہیں اور وہ دعاؤں کی حقیقت سے اللہ سے مانگتے تھے اور نتیجے میں دعاؤں کی برکتیں ان کو ملتی تھیں, ان کے صدقے کے اندر غیروں کو دعاؤں کی طاقت کے اثرات کا پتہ چلتا تھا. اب آج دعاؤں کی طاقت ہم کو نہیں مل رہی ہے اور ہماری بدعمالیوں کے نتیجے میں لوگوں کو مسلمان کا مذاق اڑانا اور اسلام کا کھلواڑا کرنا, اس کی جو جرأت ہوئی وہ ہماری بدعمالیوں کا نتیجہ ہے. اور ہم اس کے اندر دوسروں پہ الزام لگاتے ہیں, پلٹ کے اپنی زندگی کو نہیں جھانکتے کہ ہم کیا ہیں, ہمارے کام کیا ہیں, ہم کیا ہیں, ہمارے اعمال کیا ہیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آقا نے ہماری اتنی تربیت کی تھی کہ ہم سے فرمایا تھا کہ اے علی اگر تمہاری اونٹ ہمارے قبضے سے نکلنے لگے تو فوراً اپنے اعمال کو جھانک لینا اور ٹٹول لینا, میرے اعمال میں کیا فرق پڑ گیا. اس لیے اگر کہ تمہارے اعمال کے بگڑنے پر اس کے اثرات پڑتے ہیں تو فرمایا اگر سواری بے قابو ہو گئی تو ہم اعمال جھانک لیا کرتے تھے, اور آج اولاد بے قابو ہو گئی تو اعمال دیکھنے کا موقع نہیں مل رہا, اور بیوی بے قابو ہو گئی تو اعمال دیکھنے کا موقع نہیں مل رہا, یہاں تک کہ خود ہماری نگاہیں بے قابو ہو گئی تو اپنے اعمال ٹٹولنے کا وقت نہیں مل رہا. خوف خدا میں کہاں جھول آ گیا, ایمان میں کہاں فرق آ گیا, اعمال کتنے بگڑ گئے کہ میرے اعمال خود میرے قبضے سے باہر ہوتے جا رہے ہیں, میری زبان بے قابو ہو گئی جو چاہے کہنے کو تیار ہے, میرے کان بے قابو ہو گئے کہ جو چاہے سننے پہ تیار ہے, اس کے باوجود میں اپنے اعمال کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں. تو میرے دوستوں اس بگڑی زندگی کا علاج دعوت اللہ کی محنت ہے, اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں کہ جس میں عمومیت کے ساتھ اور اجتماعیت کے ساتھ پوری امت کا بھلا ہو. اسی اللہ پاک نے سب سے پہلے نبیوں کو بگاڑ کے علاج کے لیے دعوت والا عمل عطا فرمایا اور قیامت تک کے بگاڑ کے علاج کے لیے خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت پہ کھڑا فرمایا, اور آپ نے اپنی امت کو قیامت تک کے دعوت والا راستہ دیا کہ بھئی تم دعوت کی محنت کرو, دعوت کا کام کرو, دعوت کی فکروں میں اپنے آپ کو چلاؤ. یہاں تک کہ علماء نے ان باتوں کو صاف ارشاد فرما دیا. قرآن پاک کی اگر آیات کو اگر آدمی دیکھے تو 6,666 آیتیں پوری قرآن پاک میں, ان میں سے 500 سے اوپر اور 550 کے اندر گویا 500 کچھ آیتیں وہ ہیں جن کے اندر ساری زندگی کے اور قیامت تک آنے والے احکامات سے وہ منسوب ہیں. اب 500-550 آیتوں میں پورے احکامات زندگی بیان کیے گئے, اور باقی 6,100 سے زائد آیتیں یہ صرف اور صرف دعوت اللہ کے بیان کے اندر گزری ہیں. کبھی آخرت کا تذکرہ ہے, کبھی ایمان کی عظمت ہے, کبھی اللہ کی بڑائی ہے, کبھی ظالم قوموں کا انجام ہے, کبھی نیکوکاروں کے ساتھ اللہ کی مدد کے تذکرے ہیں, کبھی انبیاء کی قربانیاں اور ان کی محنتیں ہیں. تو قرآن پاک کی 6,000 سے زائد آیتیں دعوت ہی دعوت کا تذکرہ کر رہی ہیں.
تاکہ امت کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ امت دعوت کے کام کے لیے پیدا کی گئی اور اس امت کو دعوت والی فکروں کے اوپر کھڑا کیا گیا اور جتنے نبیوں کے واقعات اللہ نے قرآن پاک میں بیان کیے انبیاء کی عبادت نہیں بیان کی انبیاء کی دعوت بیان کی تاکہ امت کو پتہ چل جائے کہ عبادت تو اس کا ذاتی فعل ہے جس کے بغیر وہ اپنے اسلام پہ کھڑے بھی نہیں رہ سکتا لیکن اس اسلام پہ جمنے اور اس میں روحانیت لانے کے لیے بغیر دعوت کے ان عبادات پہ جاننی پڑے گی اور ان عبادات کے اندر حقیقت نہیں آئے گی لہذا دعوت کے کام پر چھوٹے کو بڑے کو پڑھے لکھے کو بے پڑھے کو غریب کو امیر کو ہر ایک کو اس کے اوپر کھڑا کیا مردوں کو عورتوں کو ہر ایک کو دین کی محنت پہ کھڑا کیا تاکہ یہ امت دعوت کے کام پر چلے اور دین کی محنتوں میں اپنی زندگیوں کو لگائے گھرانے نبوت کو اس کے لیے نمونہ بنایا اپنے چہیتے صحابہ کو نمونہ بنایا ان کے گھر کے بچوں اور عورتوں کو نمونہ بدلا کے دکھا دیا کہ دیکھو دین کی محنتوں میں اور ایمان کی فکروں میں کیسے چل رہے ہیں حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ اللہ کی مبارک بندی ہے جو اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہوتی ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سالی ہے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے شوہر تھے اللہ کے راستے میں حضرت زبیر گئے اور حضرت اسماء کہتی ہے کہ جانے کے بعد دین کے تقاضے بڑھے اب وہ اللہ کے راستے میں اپنا وقت آگے بڑھانے لگے اب ان کے آنے کے آثار نظر نہیں آئے گھر میں جو کچھ ازوقہ رکھا تھا وہ ختم ہو گیا گھر کے چولہے بجھ گئے کھانے کا سامان ختم ہو گیا پیٹ میں میرے بچہ ہے ایک امانت ہے اور اس حمل کی کیفیت کے اندر میں بے قرار ہوں یہاں تک کہ پڑوس میں ایک یہودن رہتی اس نے گوشت کو انگاروں پہ بھوننا شروع کیا اور ہواؤں کے جھروکوں میں اس کی خوشبو آنے لگی اس خوشبو نے میرے کلیجے کو اور پگھلا دیا اور منہ تک لا دیا میں سوچ میں پڑ گئی کہ یا اللہ اس حالت کے اندر میں کیا کروں اب بحیثیت بشریت کے مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں چپکے سے دروازہ کھولی اور چادر میں لپٹ کر اپنے پڑوسن کے گھر گئی اور جانے کے بعد آواز لگائی اور آواز لگاتے ہی اس نے دروازہ کھولا کہ اسما کدھر آ گئی میں نے کہا خیال ہوگا کہ جس گھر میں چولہا جلانے کا سامان نہیں تو سالن بنانے کا یا کھانے کا کیا سامان ہوگا وہ عرب کی مہمان نوازی کے ناطے کچھ کر دے گی لیکن اس نے تیزی سے انگار کے ڈلے ایک ٹھیکرے میں دیے اور دروازہ بند کر لیا فرمایا میرا دل پھر چھوٹا ہو گیا میں نے راستے میں اسے پھینک دیا اور پھر دوبارہ جا کے دروازے پہ آواز لگائی پھر اس نے کہا اسما کدھر آ گئی میں کہا وہ تو گھر میں بھی داخل نہیں ہوئے تھوڑے ڈلے اور دے دو اس نے دوبارہ انگار کے ڈلے دے دی اور دروازہ بند کر لیا اب میری طبیعت میں غیرت بھڑک گئی میں نے انگار کے ڈلوں کو باہری کونے میں پھینک دیا گھر کا دروازہ بند کیا مسلح اپنا کپڑا بچھایا اور اپنے اس مسلح پہ بیٹھ کر اللہ کے سامنے رونے لگی اور سجدے میں پڑ گئی نماز دو رکعت ادا کی اور کہا کہ اے مولا زبیر تیرے راستے میں پھر رہے ہیں اور میں اس حالت کے اندر تنہا ہوں اور آپ نے میرے پیٹ میں ایک امانت دے رکھی ہے دین کے تقاضوں پہ میں صبر بھی کر رہی ہوں کوئی گلہ نہ شوہر سے ہے نہ آپ کی ذات سے ہے جو آپ کے فیصلے ہیں اس کے اوپر سر تسلیم خم ہے لیکن مولا میں اس حال کے اوپر پہنچ گئی اب آپ ہی میرے لیے غیر سے کوئی انتظام فرما دیجئے فرمایا بھی میری دعا ختم نہیں ہوئی اور ہاتھ گرنے نہیں پائے دروازے پہ دستک آئی آواز لگی میں نے دروازہ کھولا تو وہی یہودن ہے اس کے ہاتھ میں خواب ہے اور وہ گوشت سے بھرا ہوا ہے اور کہا اسما اسے قبول کر لے اب میری غیرت چونکہ بھڑک گئی تھی میں نے کہا اس کی کوئی حاجت نہیں ہے اسے واپس لے جاؤ کوئی ضرورت نہیں ہے وہ رو پڑی اور خواب رکھ کے پیر پکڑ لی اور کہا اسما میرے حال پہ رحم کرو ابھی ابھی میرا شوہر آیا ہے باہر پیروں کے نشانات اس نے دیکھے مجھ سے بدگمان ہوا اور پوچھا بتا سچ سچ کہ میرے پیچھے کون گھر پہ آیا تھا میں نے کہا کوئی نہیں آئے اسما آئی تھی کہا کیوں آئی تھی میں نے سارا واقعہ سنایا اس نے کہا تو نے اسما کو انگار کے ڈلے دیے لیکن گوشت بھنا ہوا نہیں دیا جب تک تو اسما کو راضی نہیں کرے گی میں گھر میں آنے نہیں دوں گا اسما میری زندگی خطرے میں پڑی ہے اللہ کے لیے اس کو قبول کر لے اور میرے حال پہ رحم کر دے حضرت اسما کہتی ہے جب وہ رو پڑی اور فریاد کی میں نے کہا رکھ دے برتن تو رکھ کے چلے گئی میں رو کے کہنے لگی ہے اللہ آپ کیسے قریب ہیں جب آزمانے پہ آتے ہیں تو فاقے دے کے امتحان لیتے ہیں اور دینے پہ آتے ہیں تو پیر پکڑا کے قدموں میں ڈلا دیتے ہیں تو میرے دوستوں اور میرے بزرگوں اس طرح کے فاقوں کے ساتھ اور ایسی محنتوں کے ساتھ جب امت میں دین کی محنتیں اور ایمان کی کوششیں اور دعوت اللہ کی عظمتیں آئی تھی تو ایک حاملہ عورت کا مشقتوں کو گوارا کرنا اور دین کی محنتوں میں اپنی زندگیوں کے اندر حصے دار بننا آسان تھا اور ان محنتوں میں شرکت کرتی تھی اور جب دین کی محنتوں کا رخ بدل گیا اور آخرت والی فکر نگاہوں کے اندر باقی نہیں رہی
تو پھر ہماری زندگی ہے اور ہمارا اپنا مزاج ہے اور ہمارے اپنے احوال ہیں کہ جس کے اندر نبی کی تمناؤں کو ہم نہیں جانتے، آقا کی ارمانوں کو ہم نہیں پہچانتے، دعوت کے تقاضوں کو ہم نہیں جانتے، ایمان کی قوت کو ہم نہیں سمجھتے، نتیجے میں ہماری اولاد بھی نہیں سمجھتی، ہماری عورتیں بھی نہیں سمجھتی، اب گھرانے کے گھرانے اور علاقے کے علاقے بس اسی دنیا کا وظیفہ پڑھتے ہیں اور ملک و مال کا ترانہ گاتے ہیں اور مرتے دم تک انہیں چیزوں کی محنتیں چلتی ہے، نہ آخرت کو سوچنے کا موقع ہے، نہ زندگیوں کو سنوارنے کا موقع ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری محنتیں شروع سے لے کے آخر تک کی یہ تھی کہ یہ امت دین اور ایمان کی محنتوں کو پہچان لے اور اس راستے سے یہ سرخرو ہو اور دنیا اور آخرت کے اندر سربلند ہو، اور جب تک دین کی محنتیں اور ایمان کی فکر زندگی کے اندر موجود رہی، اللہ نے اس امت کو غلبہ دیا۔ مٹھی بھرتے اسی ماہ رمضان میں بدر کے میدان میں اللہ پاک نے غالب فرمایا اور اپنی قدرت سے کامیاب فرمایا، اور ایسے کامیاب فرمایا کہ اس کامیابی کے اثرات اللہ نے غیروں کو بھی دکھلا دیے۔ حضرت عباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، جو اس وقت تک اسلام میں داخل نہیں ہوئے تھے اور کفارہ نے مکہ کے ساتھ ان کے سرداروں کی حیثیت سے آئے تھے، ایک سیدھے سادے کمزور صحابی نے ان کو پکڑا اور ڈھکیل کے گرایا اور ان کے ہاتھ اور پیر باندھ دیے۔ علامہ ابن کثیر رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت عباس کے اندر اتنی طاقت تھی اور اتنی قوت تھی کہ 300 آدمیوں کو اور پہلوانوں کو مکے کے، آپ کا چیلنج تھا اور اعلان تھا کہ میں کسی اونٹنی کی کھال پہ بیٹھ جاؤں تو میرے نیچے سے اس اونٹنی کی کھال کو نکال لو، بیک وقت 300 پہلوان مل کر اپنی قوت سے، تو 300 پہلوان عاجز آ جاتے تھے اور ان کے ہاتھوں میں اونٹنی کی کھال کے ٹکڑے آ جاتے تھے، لیکن جس پہ آپ بیٹھتے تھے اس میں حرکت بھی نہیں ہوتی تھی، ایسی طاقت ان کے اندر تھی۔ اور اتنی طاقت تھی کہ اگر وہ کھڑے کھڑے اپنی آواز بلند کریں تو ایک میل تک ان کی آواز بے تکلف سنائی دیتی تھی، بغیر لاؤڈ اسپیکر کے اور بغیر مائکروفون کے۔ اب جن کی آواز میں اتنی طاقت ہو ان کے بدن میں کتنی طاقت ہوگی؟ اور ایک کمزور سیدھے سادے فقر و فاقے میں پڑے رہنے والے صحابی نے ان کو ڈھکیل کے گرایا، ان کے ہاتھوں اور پیروں کو باندھا اور ان کو ایسے اٹھایا جیسے کوئی تھیلی کو اٹھا کے کندھے پہ ڈال لیتے ہیں، اور خوشی خوشی لا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈالا بدر کے میدان میں، اور کہا اللہ کے نبی ان کو میں باندھ کر لایا ہوں۔ تو حضرت عباس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا اور فرمایا بھتیجے یہ غلط کہتا ہے، یہ نہیں ڈالا بلکہ میں دیکھ رہا تھا آسمان سے کوئی طاقتیں اتر رہی ہیں اور وہ خصوصی صفات طاقتیں اس کے قریب آ گئیں، یہ ہاتھ چلاتا تھا اصل میں وہ مجھے گراتے تھے، یہ ڈوریوں کے لیے ہاتھ پھیرتا تھا اصل میں وہ مجھے مشکی دے کر رہے تھے، یہ بظاہر اپنے کاندھے پہ رکھڑا سمجھ رہا وہ اپنے ہاتھوں میں اٹھائے ہوئے لائے اور ان کے کاندھوں پہ دکھا دیا۔ تو گویا جب دعوت کی محنتوں کا معمول چلا تو اسی رمضان کے مہینے میں اللہ پاک نے اپنی غیبی طاقتوں کو اپنوں کو نہیں بے دینوں کو بھی دکھا دیا، اور اب حال یہ ہوا کہ بے دینوں کو اللہ کی طاقت کیا دکھتی، دینداروں کی اولاد بے دین بنتے چلے جا رہی ہے، اور ہمارے گھر والوں کو دین کی طاقت سمجھ میں نہیں آ رہی، ہماری ذات کو ایمان کی برکت سمجھ میں نہیں آ رہی۔ تو میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں، اللہ کے راستے میں نکلنا اور ایمان کی محنتوں میں چلنا، جس راستے پہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے چھوٹے بڑوں کو کھڑا کیا اور خود اپنے آپ کو ان محنتوں کے اندر گھلایا اور آخری وقت تک ان فکروں پر اپنے آپ کو چلایا کہ رات کی، دن کی، صبح کی، شام کی محنت، فکر، دعا، جذبے، تمنا سب کچھ یہ تھے کہ ایمان سربلند ہو، آخرت والی فکر دنیا میں عام ہو، ایک ایک امتی بے دینی کے راستے سے نکل جائے اور ایک ایک فرد بشر کو ایمان کا کمال مل جائے اور اعمال کی حلاوت مل جائے۔ ان محنتوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو گھلایا، یہاں تک کہ پھر آپ نے اس دنیا سے اپنے آپ کو اس سادگی کے ساتھ چلا دیا، جس سادگی کی ترغیب دی اور جس سادگی کے راستے پہ ڈالا کہ آخری وقت تک امت کی فکروں میں رہے، امت کے لیے بے چین ہوئے، امت کے لیے فکر مند ہوئے، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آیا تو اس حالت کے اندر کہ آپ امت کے لیے کروٹیں بدل رہے تھے اور امت کو یاد فرما رہے تھے، اور جب آپ دنیا سے پردہ فرما گئے اور امت کو یاد کرتے کرتے فرما گئے، اور اس وقت کے اوپر جب صحابہ جمع ہوئے اور آپ کا دیدار کرنے لگے تو دن بھر گزر گیا اور رات شروع ہو گئی، اور دس دس آدمی اس کا حجرے مبارک میں جاتے جہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، اور آپ کا دیدار کرتے اور اپنی اپنی دعا مغفرت پڑھتے ہوئے نکل جاتے۔ تو جب رات کا وقت آ گیا اور اجتہام بڑھ گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ اما جان ایک چراغ روشن کر دو، اجتہام بڑھ گیا ہے اور اندھیرے میں لوگ ٹکرا رہے ہیں۔ تو چراغ روشن کرنے کو کہا تو اما جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کی چیخ نکل گئی اور رو کے فرمایا ارے تمہارے نبی کے گھر میں اتنا تیل کہاں ہے کہ ہم چراغ روشن کر سکیں؟ تو صحابہ رو پڑے،
حضرت عمر نے فرمایا کہ آپ کے ہاں اتنا چراغ تیل نہیں ہے کہ چراغ کو روشن کیا جائے، کہ ہمارے آقا اندھیرے میں رہتے تھے، فرمایا تھا تمہارے آقا اندھیرے میں زندگی گزار گئے اور امت کو ایمان کا نور دے گئے، اور کئی کئی دنوں کے بعد اگر تیل آتا تو بجائے چراغ میں ڈالنے کے ہمارے پیٹ میں ڈالتے یا خود پی لیتے اور اپنے بھوک کو بہلاتے اور فاقے کو دور کر لیتے۔ تو اس وقت صحابہ کو پتا چلا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کو کس سطح تک اٹھایا تھا اور کس سادگی کے معاشرے کو چھوڑا تھا۔ تو میرے دوستوں اور میرے بزرگوں، جس دین اور ایمان کی محنتوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے اپنے آپ کو بے قرار کیا ہو، اسی لیے ہمارے حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، یاد رکھو جو دنیا میں نبی کی فکروں کو اپنی فکر نہیں بنائے گا وہ قیامت کے دن نبی کے زمرے میں اٹھائے جانے سے محروم کر دیا جائے گا۔ اگر یہ چاہتے ہو کہ قیامت کے دن آقا کے زمرے میں شمار ہو تو آقا کی فکر کو اپنی فکر بناؤ، ان کی تمنا کو اپنی تمنا بناؤ، ان کے غم کو اپنا غم بناؤ، ان کی محبتوں کو اپنی محبت بناؤ اور ان کی فکروں پر اپنے آپ کو چلاؤ کہ ہمارے نبی کی فکریں کیا تھی۔ تو آقا کی ایک ہی فکر تھی کہ انسانیت ہدایت پا جائے اور امت دین کی محنتوں پر صبح شام کھڑی ہو جائے اور اللہ کی غیبی مددوں کو پانے والی بن جائے۔ ان محنتوں پہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو چلایا، اپنے گھرانے کو ان قربانیوں پر ڈالا، اپنے شہید صحابہ کو ان محنتوں پر چلایا اور صاف کہہ دیا جب امت آئی اور کبھی فاقے کی بلبلاہٹ لاتی، کبھی بھوک کی بے چینی آلاتی، کبھی فقر و فاقے کے احوال سناتے، تو آپ نے اس کے جواب میں جن باتوں کو کہا اس کا خلاصہ یہ کہ اے میری امت، میں تمہارے فقر و فاقے سے نہیں گھبراتا اور میں تمہاری بھوک پیاس سے پریشان نہیں ہوتا، میں اس دن کے بارے میں فکر مند ہوں جس دن دنیا اپنے خزانے انڈیل دے گی اور تمہارے قدموں میں مال و دولت کے انبار آئیں گے، تو میں اس وقت کے بارے میں پریشان ہوں کہ تمہارا کیا حال ہوگا، کہیں کی محبتوں میں آدمی لٹ تو نہیں جائے گا، ایمان کے تقاضوں کو توڑ تو نہیں دے گا، اللہ کی محبتوں کو چھوڑ تو نہیں دے گا، نبی کی عظمتوں سے زندگی کو بے قابو تو نہیں کر لے گا۔ ان فکروں میں گویا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کو چلایا اور اپنی زندگی سے ان نمونوں کو دکھلایا اور رات دن ان فکروں میں اپنے آپ کو چلایا۔ وہ عرفات کے میدان میں پہنچے تو آپ امت کے غم میں تھے اور انسانیت کے لیے بے چین تھے، یہاں تک کہ جب مانگنے کا موقع ملتا تو گھرانے کے لیے نہیں مانگتے، شہیدوں کے لیے نہیں مانگتے، پوری امت کے لیے مانگتے اور قیامت تک آنے والی اپنی امت کے لیے بے چین ہوتے۔ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ تو یہاں تک فرما دیا کہ مانگتے مانگتے رو پڑے اور رو کے بے حال ہو گئے، تو بے حالی میں فرمایا اے مولا قیامت کے دن تیرے نبی کی تمنا یہ ہے، میری امت کا حساب میرے حوالے فرما دیجئے۔ باوجود اللہ پاک علام الغیوب ہونے کے اپنے نبی کی تسلی و تعریف کے لیے جبرائیل امین کو بھیجا اور فرمایا جبرائیل پوچھو ہمارے نبی اپنے ہاتھوں میں حساب امت کا کیوں مانگتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رو پڑے اور رو کے فرمایا کہ جبرائیل میری امت کمزور ہے، نہیں معلوم کتنے قصوروں میں لطف ہوگی اور کتنے گناہوں میں لپٹی جائے گی، اگر قیامت کے بھرے حشر کے میدان میں اگر اللہ ان تصب کے سامنے حساب لے لے تو میرے بھائی انبیاء بھی ہوں گے اور میرے اور نبی کے دشمن بھی ہوں گے، ان کے سامنے تمہارے نبی کی امت رسوا ہوگی تو تمہارے نبی کے دل کو چوٹ پڑے گی، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ اپنی امت کو چھپا کے حساب لے لوں کہ کسی کے سامنے ان کی بدامالیاں نہ آئیں۔ تو حق تعالی شانہ نے جبرائیل امین سے پیغام بھیجا اے نبی آپ تو اوروں سے چھپانا چاہتے ہیں اور آپ کا نبی آپ کی نگاہوں سے اور آپ کا رب آپ کی نگاہوں سے چھپا کر اپنی رحمت کی چادر اڑا کر باپ سے زیادہ شفقت کا معاملہ کر کے آپ کی امت کا حساب لے گا۔ یہ کہہ کر اللہ پاک نے اپنے نبی کو تسلی کا سامان فرمایا۔ میرے دوستوں، جو نبی ہماری تسلی کے لیے بے چین ہوئے، ہماری شفاعت کے لیے بے قرار ہوئے، ہماری مغفرت کے لیے اللہ کی بارگاہ میں تڑپے اور ہم تک پیغام نبوت کو پہنچانے کے لیے ساری قربانیوں کی داستانیں قائم کی، آج وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقہ اور آپ کا پاکیزہ اسوہ ہمارے گھروں سے نکل گیا، ہمارے دل و دماغ سے اجڑ گیا، ہماری نسلوں میں بیگانہ بن گیا، ہمارے خاندانوں میں اجنبی بن گیا اور ہم روٹی سے مانوس، کپڑے سے مانوس، پیٹ سے مانوس، زبانوں کے چٹکاروں سے مانوس، کب تک یہ زندگی گزرے گی اور کس طرح ہم قیامت کے میدان میں اپنے آقا کا سامنا کریں گے اور دامن شفاعت نبوت مانگنے کے لیے پہنچیں گے۔ اسی لیے جیتے جی وہ ذوق زندگی بن جائے، وہ حلاوت ایمان مل جائے، وہ طاقت دعا مل جائے، وہ اللہ کی طرف سے تقدیروں کے چمکنے کے ساتھ آ جائے اور وہ سوغات ایمانی ہماری زندگی کا اصلہ سرمایہ
اور اسی دوشہ بن جائے. اس کے لیے اللہ نے دعوت اللہ کی ایک محنت دی جسے 70 گنا اللہ نے اس مبارک مہینے میں آسان فرما دیا کہ ایک عمل اپنے گھر پہ کرو تو ایک ملے گا, مسجد میں آ کے کرو تو 27 ملیں گے, اور رمضان المبارک کے مہینے میں کرو تو 70 گنا اضافہ ہو جائے گا, اور اللہ کے راستے میں نکل کے کرو تو 7 لاکھ مرتبہ اونچا ہو جائے گا, اور رمضان المبارک میں اگر 7 لاکھ درجے 70 گنا اضافہ ہو جائے گا تو ایک رکعت نماز پڑھو گے تو 4 کروڑ 49 لاکھ نمازوں کا اجر و ثواب ملے گا. اگر آدمی عمر بھر نمازوں میں ہی وقت گزار دے تو 1 کروڑ نماز ہونا بھی مشکل ہے اس کی, اور اللہ کے راستے میں نکل کے 2 رکعت پڑھ لو تو 2 رکعت پڑھ لیں گے تو 8 کروڑ 90 لاکھ نمازوں کا ثواب مل جائے گا اسے. تو میرے دوستو, اس درجے اجر میں اور برکت, نیکی میں برکت اور اللہ کے تعلق میں برکت اور دعاؤں کی قبولیت میں برکت اور ہدایت کے نزول میں برکت اور دلوں کے پلٹنے میں برکت اور اللہ کی مدد کے پھیلانے میں برکت, ایسے مبارک مہینے میں اللہ پاک اپنے راہ کے مر مٹنے کا جذبہ ہم کو نصیب فرمائے اور اس جان و مال کو اپنی راہ میں قبول فرمائے. اس کے لیے میرے دوستو, اللہ پاک مجھ کو اور آپ کو توفیق دے کہ ہمت کر کے طے کرو کہ رمضان المبارک کے مہینے سے اللہ کے راستے میں نکلنے کے ارادے بھی کریں گے, نیتیں بھی کریں گے, قدم بھی اٹھائیں گے. اللہ 4 مہینے بھی آسان کرے. رمضان کا مہینہ سراپا نزول قرآن کا اور ہدایت کا مہینہ, اور آنے والے مہینے حج کے مہینے ہیں, ابراہیمی قربانیوں کی نسبت سے لبریز ہیں. ایسے زمانے میں پورے کا پورے نورانیت کے ساتھ اللہ کے راستے میں مبارک ہے کہ 4 مہینے کے لیے اور 40 دن کے لیے نکلنا نصیب ہو جائے. ہمت کر کے طے کرو کہ بھائی اللہ پاک میری اور آپ کی جان و مال کو اپنی راہ میں قبول فرمائے. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوه المتين ويا راحم المساكين ويا ارحم الراحمين. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك, ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اے اللہ, اپنے کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے قصوروں کو درگزر فرما. آپ کا کھاتے رہے, آپ کا پیتے رہے, آپ کی نعمتوں کو لے لے کر آپ کو اپنی بغاوتیں دکھلاتے رہے. اے اللہ, اپنی دریا رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری بے باکی کو اپنے کرم سے درگزر فرما. بقیہ زندگی کو طاعت پر, ایمان کے کمال پر, تقوی و طہارت پر جمع دے. اے اللہ, دعوت اللہ کی محنتوں کو منشرح فرما دے. اے اللہ, دین کی محنتوں میں جان و مال لگانا اپنے کرم سے آسان فرما دے. اے اللہ, اپنی ذات سے, اپنے خزانوں سے ہمارا رشتہ مضبوط فرما. اے اللہ, اپنے غیر کی محبتوں سے دلوں کو پاک فرما. اے اللہ, زندگی کا بڑا حصہ گزر گیا آپ کے غیر کے چکر میں پڑے رہے, قلوب سیاہ ہو گئے, اعمال لٹ گئے, پھر بھی احساس بھی نہیں ہوا. اے اللہ, اپنے ذریعہ رحمت سے معاف فرما دے. اے اللہ, بقیہ زندگی کو دین کی محنتوں میں, ایمان کی فکروں میں, آخرت کی کوششوں میں قبول فرما. اے اللہ, کمزور ہے, نکمے ہیں, ضعیف ہیں, کسی ابتلا اور امتحان کے لائق بھی نہیں ہیں. اے مولا, ہماری دنیا کو بھی امت کی سہل فرما. اے اللہ, حاجات کو تکفل فرما, بیماروں کو صحت عطا فرما, موذی و مہلک امراض سے اے اللہ اپنے کرم سے نجات عطا فرما, حفاظت عطا فرما. اے اللہ, اپنے کرم سے مقروضوں کے قرضے غیبی خزانوں سے ادا فرما دے. اے اللہ, یہ مبارک مہینہ آپ کی عطا کا اور جود و سخا کا ہے. اے اللہ, یہ ماہ مبارک آئے گا, بار بار آئے گا اور قیامت تک آئے گا, لیکن مولا, یہ ہم کو پائے گا, یہ ہماری موت کو پائے گا, ہماری قبر کو پائے گا.